رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزل الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز وقال عز وجل كما ورد في سورة الصف ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص وقال عز وجل كما ورد في نفس السوره يا ايها الذين امنوا كونوا انصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من انصاري الى الله قال الحواريون نحن انصار الله فآمنت طائفة من بني اسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك اللهم وفقنا ان نقيم دينك المتين ونجعله غالبا ظاهرا على جميع الاديان آمین یا رب العالمین. معزز حضرات اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علی کا ایک قول آپ نے بہت بھی پہلی مرتبہ سنا ہوگا رضی اللہ تعالی عنہ، فرماتے ہیں عرفت ربی بفسخ العزائم، میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے سے. میں نے ایک ارادہ کیا کہ مجھے یہ کام کیوں کرنا ہے، نہیں ہو پایا، معلوم ہوا کوئی اور بالا تر طاقت ہے جس کے ہاتھ میں اختیار ہے. تو میں نے اپنے رب کو پہچانا، عرفت ربی بفسخ العزائم. اب میرا جو ارادہ تھا کہ چار خطبات میں اس مضمون کو مکمل کروں گا، میں گھبرا رہا ہوں کہ پانچ میں بھی شاید اس کی تکمیل کی نوبت نہ آئے. بہرحال آج کوشش یہ ہوگی کہ بیان کی حد تک مضمون کا جو ہے اس کی تکمیل ہو جائے. چوتھے خطبے کے ہم دوسرے حصے پر تھے، تصادم کے مراحل. ان میں جو باتیں بیان ہو چکی ہیں میں ذرا گنوا دینا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات، میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا قرآن مجید کی ایک آیت کے بارے میں، عریاں انقلابی آیت، کھلم کھلا، کوئی اپولوجیٹک انداز نہیں، کوئی معذرت خانہ انداز نہیں. انقلاب کا جو خاصہ ہے، جو لازمہ ہے، کھل کر گیا. ہم نے ہی بھیجا اپنے رسولوں کو صلی اللہ علیہ وسلم وعلیہم الصلات والسلام بالبینات، واضح تعلیمات کے ساتھ اور معجزات کے ساتھ. وانزلنا معہم الکتاب والمیزان، اور اتاری ان کے ساتھ اپنی کتاب، اپنی شریعت، اپنا قانون اور میزان، نظام عدل. میزان میں حقوق تلتے ہیں، کس کے کیا فرائض ہیں، کیا حقوق ہیں، ان میں توازن ہونا چاہیے.
یہ سب کچھ ہم نے کیوں کیا؟ یہ کوئی ہماری ہابی نہیں تھی، یہ کوئی مشغلہ نہیں تھا۔ لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ اب عدل پر قائم ہونے کے لیے جو ظالم اپنے ظلم سے دنیا میں منافع حاصل کر رہے ہوں، مراعات حاصل کر رہے ہوں، مفادات حاصل کر رہے ہوں، وہ تو باز آنے والے نہیں۔ سلیم فطرت لوگ، عوام میں سے وہ لوگ جن کا کوئی خاص اس نظام کے ساتھ مفاد وابستہ نہ ہو، وہ تو انقلابی دعوت کو سنیں گے اور ان میں سے لوگ آئیں گے، قبول کریں گے۔ جن کے مفادات ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، جو پرولیج کلاسز ہیں، جو برسر اقتدار طبقات ہیں، وہ کبھی ماننے والے نہیں۔ ان میں بہت ہی شاذ، بہت شاذ، بہت ہی غائب درجے میں سلیم التوا لوگ آ جائیں گے۔ ابو بکر آئے ہیں ان میں سے رضی اللہ تعالیٰ، عثمان ابن عفان آئے ہیں ان میں سے، لیکن بہت کم۔ اکثر و بیشتر وہ لوگ دے آر باؤنڈ ٹو ریزسٹ۔ نظام کورونا کے پاس بانو، یہ معرض انقلاب میں ہے، گرڈ اپ یور لائنز، ریزسٹ۔ اور اس کے لیے ہم نے لوہا اتارا ہے، اس سے اسلحہ بنتا ہے، تاکہ ان کے سر کچلے جائیں، ان کی گردنیں اڑائی جائیں۔ تلوار بنتی ہے لوہے سے، نیزہ بنتا ہے لوہے سے، ڈھال بنتا ہے لوہے سے، اندل الحدید فیہ باسو شدید۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، یہ شاید دنیا کے کسی اور انقلابی لٹریچر میں اس طرح کھلے انداز میں ہی بات نہ کی گئی ہو، لیکن جیسے کہ آتا ہے، واللہ لا یستحی من الحق، اللہ کو حق بات کہنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ باقی تو لوگ سوچتے ہیں بھائی یہ بات تو لوگوں کو اچھی نہیں لگے گی۔ اچھی لگے یا بری لگے، جو حق ہے، ٹکراؤ کے بغیر انقلاب ممکن نہیں، اور اس میں جانیں دینی بھی پڑتی ہے اور لینی بھی پڑتی ہے۔ انزلنا الحدید فیہ باس شدید، اس میں جنگ کی صلاحیت ہے۔ وہ منافع للناس، دوسرے فائدے بھی ہیں، توا بھی بنا لیتے ہو، پرات بنا لیتے ہو، کچھ اور بنا لیتے ہو، یہ کام کی چیزیں بھی آ جاتی ہیں، لیکن اصل تو ہو اسلحہ کے لیے، جنگ کے لیے۔ وَلَيَعْلَمُ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، اب دوسری مسئلہ کیا ہے، اور اللہ دیکھ لینا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو اس پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں، اس لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر اللہ کی مدد کرتے ہیں، یعنی اس کے دین کا بول بالا کرتے ہیں، اور رسول کی مدد کرتے ہیں، اس لیے کہ دین کا بول بالا کرنا اصلا فرض ہے نبی کا، رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ من انصاری للہ کہہ کر وہ پکارتا ہے، یہ میرا فرض منصبی ہے، اسے میں ادا کرنے چلا ہوں، کون ہے جو میرا ساتھ دے۔ چنانچہ سورہ صف میں بھی فرما دیا گیا، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو محبوب ہے اپنے وہ بندے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، سوے باندھ کر گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار۔ ہمارا تصور کیا ہے، یہ بڑے بزرگ ہیں، کرامات ظاہر ہوتی ہیں، اللہ کے ہاں کس کا مقام زیادہ ہے؟ اللہ کن سے محبت کرتا ہے؟ وہ کرامات ظاہر ہو یا معجزے آئیں، وہ اللہ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے، کسی کے اپنے قدرت کا ظہور نہیں ہوتا۔ میں بیان کر چکا ہوں آپ کے سامنے کہ حضور سے بھی کہہ دیا گیا، اے نبی ہماری مصلحت میں نہیں ہے معجزہ دکھانا۔